Hi, this is your host Kamal Tiwana. Welcome to my podcast. आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे इट्स अबाउट टेक्नोलॉजी, AI टेक्नोलॉजी. इसके लिए हमने जिस गेस्ट को अपने स्टूडियो में बुलाया है, ही इज़ मिस्टर इस्माइल ताहिर एंड ही इज़ IT एक्सपर्ट. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम अस्सलाम. सर कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक. सर आज हमें आप कुछ बताएंगे कंप्यूटर हिस्ट्री के बारे में कि व्हेन इट स्टार्टेड, कंप्यूटर कैसे स्टार्ट हुआ और फर्दर कैसे मूव हुआ. कंप्यूटर का जो आगाज़ है ये होता है वर्ल्ड वॉर 2 से. अच्छा, वर्ल्ड वॉर 2 से कैसे हुआ कि जब जर्मन अफवाज, जर्मन नेवी अपने शिप्स को जो पैगाम भेजते थे वो भेजते थे कोडेड, ठीक है, उसको साइफर मैसेज कहते थे. उसको डी कोड करने के लिए जब एक काफ़ी अर्सा गुजर गया तो यूके ने ये प्लान बनाया कि हम इसको डी कोड करें. उन्होंने अपने कुछ एक्सपर्ट्स को जो कि मैथमेटिशियंस थे उनको ये टास्क दिया कि वो इसके लिए ऐसी मशीन्स बनाएं जो थोड़े टाइम में कंप्यूट करें और जो मैसेज है वो उन तक पहुंचाएं. तो उन्होंने उसको यूज़ किया और जो मशीन बन गई उसको उन्होंने मज़ीद बेहतर करके उसको इंडस्ट्री में बना के तो उसको एक कंप्यूटर की शक्ल दी और वो फर्स्ट कंप्यूटर जो है वो बना. तो सर इट वाज जर्मन इन्वेंटेड? नो, ये यूके के अंदर जो एक्सपर्ट्स थे उन्होंने जर्मन मैसेजेस को डिसाइफर करने के लिए जो कंप्यूटेशनल मशीन्स बनाई. ओके. अभी तक ये पता चलता है कि ये काम वहाँ से शुरू हुआ. ओके. उसके बाद जो फर्स्ट कंप्यूटर बना वो इतना बड़ा मशीन थी कि शायद वो एक बहुत बड़े कमरे से भी बड़ा हो. तो यकीनन उसको परचेज़ करने वाले भी कोई बहुत बड़ा इदारा हो सकता था और सबसे पहले जिन्होंने बाय किया वो अमेरिका का जो मर्दमशुमारी का इदारा है, पॉपुलेशन सेंसस, ये उन्होंने किया. ठीक है. तो ये वहाँ से स्टार्ट हुआ और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये एक बड़े कंप्यूटर से जिसको मेन फ्रेम कहते थे वो बनाया गया जो कि कंपनीज़ में इस्तेमाल हो. उसके बाद उसको उससे एक छोटी मशीन जिसको मिनी फ्रेम कहते थे वो बना. और एट द एंड जब कंप्यूटर बनाने वाले को, टेक्नोलॉजी वालों को ये समझ आई कि हम एक ग्रिड वाली शक्ल से इसको पीसी की शक्ल में लाएंगे तो शायद पब्लिक बहुत बड़े लेवल पे इसको इस्तेमाल कर सकेगी. अदरवाइज़ बड़े बड़े ग्रिड्स बनाएंगे तो वो बड़ी बड़ी कंपनीज़ या इदारे तो इसको इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन इसको आम पब्लिक के इस्तेमाल में लाने के लिए ज़रूरी है कि इसको एक पर्सनल कंप्यूटर की शक्ल दी जाए. तो सर उस वक्त इंटरनेट फ़ौरन आ गया था या उसके लेटर ऑन आया था जब कंप्यूटर? नहीं, इसकी ज़रूरत महसूस हुई या इंटरनेट आया इसके 30-40 साल के बाद. ओके. ठीक है, वर्ल्ड वॉर के इतने अरसे बाद. और ये जब पर्सनल कंप्यूटर के लेवल पे आया तो उस वक्त ये ज़रूरत महसूस हुई कि अब लोगों को एक इंटरकनेक्टेड नेटवर्क के साथ, इंटरनेट के साथ जोड़ा जाए. और ये उसके बाद इंटरनेट के तक हम पहुंच गए. तो सर व्हाट इज़ बिग डाटा? अच्छा, हुआ ये कि जब लोग इंटरकनेक्टेड या इंटरनेट के साथ जुड़ गए तो उसके बाद बहुत बड़े लेवल पे, बहुत बड़े पैमाने पे कंपनीज़ ने इसको अडॉप्ट किया. लोगों ने अपनी वेबसाइट्स बनानी शुरू की और ऐसी भी साइट्स और पोर्टल्स बनी जिनके अंदर बहुत बड़े लेवल पे डाटा इकट्ठा होना शुरू हो गया. 2000 के आसपास ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई कि जब हम इंटरनेट के ऊपर कोई चीज़ सर्च करते थे तो इतना ज़्यादा डाटा शो होता था और इतना इररिलेवेंट होता था कि वहाँ पे एक यूज़र को अब उसकी इंडस्ट्री कुछ भी हो, उसने कोई लफ्ज़ लिखा है तो उसकी इंडस्ट्री से हट के ऐसे चीज़ें आती थी या उसके जो रिक्वायर्ड सब्जेक्ट है, रिक्वायर्ड रिज़ल्ट है, उससे हट के इतना डाटा आता था कि वो हर शख्स सोच में पड़ जाता था कि इसमें मैं अपनी मर्ज़ी का डाटा या कंपनी या रिज़ल्ट, टारगेट, ये मैं कहाँ से लूँ. तो वहाँ से एक प्रॉब्लम स्टार्ट हुई और प्रॉब्लम ये स्टार्ट हुई कि हम जो हैं वो इस बिग डाटा को हम यूज़ कैसे करें. तो बिग डाटा टर्म बहुत जगह यूज़ हुई स्पेसिफिक इंडस्ट्री के लिए. लोगों के सर्वर्स पे, लोगों के पोर्टल्स पे बहुत ज़्यादा डाटा आ गया जिसकी एनालाइज करने की ज़रूरत थी. मिसाल के तौर पे एक ये एनालिसिस था कि जी कोई इंडस्ट्री है तो उनको गर्मियों में, सर्दियों में, डिफरेंट टाइम्स पे, डिफरेंट सीजनल वेरिएशंस पे उनकी सेल कैसी है. तो एक तो ये बिग डाटा का एनालिटिक्स था. ये एक उसकी छोटी मिसाल है एक आम शख्स के लिए. एक ये था कि आप इंटरनेट पे सर्च करें और आपको अपनी रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन मिले ही ना. आप पहले 4, 5, 6 पेजेस पे जाएं और उन पे आपके
से रिलेटेड इंफॉर्मेशन ना हो। तो बिग डाटा बेसिकली बहुत जो बड़ा डाटा इंटरनेट पे इकट्ठा हो गया उसको भी बिग डाटा कहते हैं। और अगर किसी एक कंपनी की पोर्टल पे या सर्वर पे बहुत ज़्यादा डाटा उनके पास इकट्ठा हो गया, क्योंकि हर कंपनी के अंदर या हर जगह पे अगर हम लोग मोबाइल यूज़ करते हैं, कंप्यूटर्स यूज़ करते हैं, तो हम हर रोज़ डाटा भी बना रहे होते हैं। तो हम जो डाटा बना रहे होते हैं वो डाटा कहीं ना कहीं इकट्ठा हो रहा होता है। ओके। मिसाल के तौर पे अगर हम देखें किसी एक कंपनी में सेंट्रलाइज्ड सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होते हुए अगर 20 साल हो गए हैं तो वो 20 साल का डाटा उनके पास मौजूद है। राइट। ठीक है, तो इतने बड़े डाटा को एनालाइज करना, एनालिटिक्स के फिर टूल्स और सॉफ्टवेयर्स को अप्लाई करना और उसमें से ये देखना कि हमारे पास कस्टमर्स का ट्रेंड क्या है, हमारा सेल्स का ट्रेंड क्या है, ठीक है, सीजनल ट्रेंड क्या है, तो वो बहुत सारी चीज़ें निकालने की एक चैलेंज हुआ। और ये बिग डाटा जो आपने पूछा वो ये है। कंप्यूटर हिस्ट्री के अंदर ना एक चीज़ ये है कि कंप्यूटर जब से बना तब से एक रेस थी या एक कंपैरिजन था। वो कंपैरिजन ये था कि हम कंप्यूटर को अगर देखें तो कंप्यूटर और इंसानी दिमाग का आपस में कंपैरिजन क्या है। तो एक चीज़ बड़ी सिंपल थी कि कंप्यूटर जो है वो उसकी मेमोरी बहुत अच्छी है, इंसान कुछ चीज़ें भूल सकता है जिसके लिए उसको कंप्यूटर का इस्तेमाल करना है और उसकी मेमोरी को यूज़ करना है, जबकि इंसानी दिमाग उससे कहीं बेहतर सोच सकता है। ठीक है, ये सोच हमेशा रही कि इन जो कंप्यूटर प्रोसेसर है उसको इंसानी सोच की तरह सोचने पे कैसे लाया जाए। ठीक है, जिस वक्त डाटा बहुत ज़्यादा हो गया, जिसको हम बिग डाटा भी कहते हैं, हम इंटरनेट पे बहुत ज़्यादा यूज़र्स आ गए, उनकी वेबसाइट्स बहुत ज़्यादा हो गई, फिर डिफरेंट वेबसाइट्स इतनी बड़ी हो गई कि हम उनको पोर्टल्स कहते हैं, तो उन सब को जो है उसको इस्तेमाल कैसे किया जाए, उसमें से प्रिसाइज रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन कैसे निकाली जाए। राइट। तो वहाँ पे इसका इस्तेमाल होना शुरू हुआ कि हम किस तरीके से सर्चिंग को इतना बेहतर करें कि जैसे इंसानी दिमाग को, हर यूज़र को जो डाटा वो ढूंढ रहा है सिर्फ उतनी ही वेबसाइट्स या उतना ही डाटा उसके सामने आए। ओके। ठीक है, तो सर ये जो हम अभी न्यू टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस हुई है एआई, सर बेसिकली व्हाट इज़ एआई? एआई जो है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब ये है कि अब साइंटिस्ट ने सोचा कि हम इतना डाटा हमारे पास मौजूद है, इतने अरसे में इतनी इनोवेशन हो चुकी है कि अगर हम उन एल्गोरिदम्स को जो नए बन रहे हैं और हमारे पास जो इतना बड़ा डाटा मौजूद है, हम सॉफ्टवेयर्स को इस्तेमाल करते हुए हम इंसानी दिमाग की तरह कंप्यूटर को इस चीज़ पे ला सकते हैं कि वैसा सोचे, और जो इंटरनेट पे यूज़र है उसको जो डाटा रिक्वायर्ड है उसको प्रिसाइज वही इंफॉर्मेशन मिल सके। और हम इसको ये कहते हैं, या टेक्नोलॉजी के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने कहा कि अब हम ये क्लेम करते हैं कि ये इंसान की तरह सोच रहा है कंप्यूटर, और एक इंसान को जो डाटा रिक्वायर्ड है उसके मुताबिक उसको इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो सर एआई थिंक्स लाइक अ ह्यूमन? अभी अगर मुकम्मल तौर पे नहीं भी है तो ये उसका आगाज़ ज़रूर है। आगाज़ ज़रूर है। सर पाकिस्तान में और दूसरे मुल्कों में एआई के आने से क्या इफ़ेक्ट्स हुए हैं, अगर हम इफ़ेक्ट्स की बात? अभी मुकम्मल तौर पे तो एआई नहीं आया है, ठीक है, लेकिन बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज़ ने जिनके पास बहुत ज़्यादा डाटा मौजूद है, उनके पास चूँकि अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनके पास लोगों के बिहेवियर्स, उनके रवैये, वो इंटरनेट पे क्या सर्च करते हैं, उनकी पसंद क्या है, उनकी नापसंद क्या है, उनके पास बहुत सारा डाटा मौजूद है। क्योंकि जब हम फेसबुक इस्तेमाल करते हैं तो हम जब टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करते हैं तो उसके बाद हम बहुत सारी चीज़ों पे एग्री कर लेते हैं कि हमारा वो इन्फॉर्मेशन या हमारा डाटा उनके पास हो। तो जिस कंपनी के पास जितना ज़्यादा डाटा है उनके पास उनके कंप्यूटर्स और उनके सॉफ्टवेयर्स उतना ज़्यादा बेहतर रिज़ल्ट दे सकते हैं या बेहतर नताइज अखज़ कर सकते हैं। तो जिसके पास जितना ज़्यादा डाटा होगा वो उतना क्लेम करेगा कि वी आर वेरी क्लोज टू द ह्यूमन थिंकिंग,
یا انسانی برین کی طرح ہم اس کے بہت قریب چلے گئے ہیں. اوکے. تو یہ ایک دو طرفہ چیز ہے. ایک ہے کہ ڈیٹے کو استعمال کرتے ہوئے انسانی دماغ کی طرح یا کچھ صورتوں میں اس سے زیادہ نتائج اخذ کرنا. اوکے. اور فیوچر میں یہ بھی ممکن ہو سکے گا کہ انسانی دماغ سے زیادہ اور انسانی دماغ کی سوچنے کی رفتار سے بھی زیادہ رفتار کے ساتھ کمپیوٹر ہمیں چیزیں نکال کے پروڈیوس کر کے دے دے گا. اوکے. ٹھیک ہے. تو سر اس کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز بھی تو ہوں گے. جس طرح کمپیوٹر کے اندر بہت سارے ہیکنگ کے کام ہوتے ہیں, بہت سارے بینکوں سے چوری کا کام ہوتا ہے, بہت ساری جگہ پہ لوگوں کا ڈیٹا چوری کیا جاتا ہے, بہت ساری جگہ پہ بینکس انفارمیشن چوری کی جاتی ہیں. تو جن لوگوں نے کرائمز کرنے ہوتے ہیں ان کی اپرچونٹی ہر جگہ اویلیبل ہوتی ہے, وہ یہاں بھی اویلیبل ہوگی. اور کچھ چیزوں پہ ایسا ہے کہ اس وقت جو بڑی بڑی ٹیکنالوجی کمپنیز ہیں, اس میں فیس بک ہے, اس میں گوگل ہے, اس میں آئی بی ایم ہے, اس میں اور جو بڑی کمپنیز ہیں ان کے جو سی ای اوز ہیں وہ یہ سر جوڑ کے بیٹھے ہیں اور ان کی اپنی انڈیویجول حیثیت میں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کو ابھی فی الحال روک دیا جائے اور تمام کمپنیز اس پہ انویسٹمنٹ نہ کریں, اس کو روک دیں. کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں 10 سے 20 سالوں میں اس کے ڈس ایڈوانٹیجز زیادہ ہوں گے. تو جب تک ان کو کیلکولیٹ نہ کر لیا جائے کہ وہ کیا ہوں گے, اس کو روک دیا جائے. اوکے. سر اس پہ ابھی ورک ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ اس پہ تمام بڑی کمپنیز جو ہیں وہ انویسٹ کر چکی ہیں اور اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. اور ابھی چونکہ یہ آغاز ہے تو جو بھی آئی ٹی ایکسپرٹس ہیں ان کے الگ الگ پرسپیکٹیوز ہیں. یقیناً اس کے بہت زیادہ فوائد ہوں گے. مثال کے طور پہ جن انڈسٹریز کے اندر ابھی ڈیٹا بہت سارا اویلیبل ہے, مثال کے طور پہ ہیلتھ انڈسٹری ہے, تو ہیلتھ انڈسٹری کے اندر جو ڈاکٹرز ہیں وہ پرسکرپشن لکھتے ہیں. تو چونکہ ساری دنیا کے اندر انسانی جسم ایک یونیورسل چیز ہے اور جو اس کا علاج کیا جاتا ہے جس طریقے سے وہ بھی ایک یونیورسل چیز ہے, تو اس کے لیے ڈاکٹرز کے پرسکرپشنز لکھنے کو, ان کے علاج کرنے کو اگر کلاسیفائی کر کے کہ وہ کس بیماری میں کیا علاج تجویز کرتے ہیں, کیا بیماریاں بتاتے ہیں, اگر اسی طریقے سے ان کا ہزاروں ڈاکٹرز کا ڈیٹا اگر کسی ایک کے پاس موجود ہو اور وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے ذریعے سے وہ اس کو پرسکرپشن لکھنا شروع کرے, تو شاید وہ ایک ڈاکٹر جو آج کہیں موجود ہے کلینک میں, ان 20,000 ڈاکٹرز کا ایکسپیرینس اس ایک کمپیوٹر میں موجود ہے جو ایک ڈاکٹر کے پاس نہیں ہو سکتا. اوکے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے جو وکلاء ہیں یا ججز ہیں, اگر تمام دنیا کے اندر یا کسی ایک ملک کے اندر, کیونکہ ہر ملک کے اندر کچھ قانون الگ ہیں, کچھ قانون جو دنیا میں چل رہے ہیں ویسے ہیں, تو اگر ان کا ڈیٹا اکٹھا کر لیا جائے کہ کب کب کس کس کیس کا کیا فیصلہ ہوا اور کچھ مزید بھی اس کے اندر لکھ دیا جائے سافٹ ویئرس کے اندر, وکلاء کی ٹیم کو اکٹھے کر کے, ججز کی ٹیم کو اکٹھے کر کے کہ اور پاسبل سیناریوز کیا کیا ہو سکتے ہیں, تو کمپیوٹر جو ہے وہ بالکل ایک جج کی طرح فیصلہ کرے گا. اس وقت جن انڈسٹریز کے اندر ڈیٹا موجود ہے پچھلے 20 سال کا, 30 سال کا, 40 سال کا یا 50 سال کا, یا پچھلے ڈیٹے کو ڈیجیٹائز کر کے اس میں بڑے بڑے سافٹ ویئرز میں جن کو ڈیٹا بیس کہتے ہیں وہ کرنا ایزی ہے, تو اس کو اے آئی کے ذریعے سے استعمال کرنا بھی اتنا ہی آسان ہے. اوکے. ٹھیک ہے. لیکن جن انڈسٹریز کے اندر ابھی ڈیٹا نہیں ہے, ٹھیک ہے, مثال کے طور پہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ ابھی یہ نہیں پتا, کیونکہ گاڑیوں میں ابھی اتنے سینسرز نہیں ہوتے تھے کہ لوگوں کا چلانے کا بیہیویئر کیا ہے, وہ سڑک پہ گاڑی کیسے چلاتے ہیں, تو جہاں جہاں جس جگہ ڈیٹا موجود ہوگا اس ڈیٹے کو استعمال کرتے ہوئے اتنی ہی اچھی کاریں بنائی جا سکتی ہیں جو کہ ہیومن بیہیویئر کو انڈرسٹینڈ کرتی ہوں, وہاں بھی اے آئی کا استعمال ہوگا. ٹھیک ہے. تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ جہاں ڈیٹا اویلیبل ہے وہاں پہ اے آئی کا استعمال اتنا ایفیشینٹ, اتنا بہتر جلدی ہو جائے گا. جہاں بھی ڈیٹا نہیں ہے, جہاں بھی ڈیٹے کو اکٹھا ہونے میں, آنے میں, جمع ہونے میں, کمپائل ہونے میں ٹائم لگے گا, وہاں پہ ابھی اتنا ٹائم لگے گا اے آئی کو ریفائن ہونے میں, استعمال ہونے میں. اوکے سر, یہ جو بگ ڈیٹا کو اتنا کنسائز کر کے ہم ٹیکنالوجی کا یوز کر رہے ہیں, تو سر ڈونٹ یو تھنک کہ اس سے امپلائمنٹ پہ بہت فرق پڑے گا؟
اس میں مختلف لوگوں کے پرسپیکٹیو مختلف ہو سکتے ہیں. کمپیوٹر آنے سے پہلے بھی یہ کہا جاتا تھا کہ کمپیوٹر انسان کو ریپلیس کر دے گا. انفیکٹ جب سے لوگوں نے لائک 1750 کے اراؤنڈ جب فرسٹ ٹائم مشین، جنریٹر اور بجلی سے چلنے والی مشینز بننی شروع ہوئیں، انڈسٹریل ریولوشن آیا، تو اس وقت بھی کہا جاتا تھا کہ جب مشینز آئیں گی تو وہ مزدوروں کو ریپلیس کر دیں گی. لیکن ایسا کہیں نہیں ہوا. ٹھیک ہے، کمپیوٹر آنے سے نئی جابز کریٹ ہوئیں. ٹھیک ہے، اب جب اے آئی آئے گا تو اے آئی کے بعد ہمیں شاید یہ لگتا ہے کہ شاید وکلاء جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، ڈاکٹرز ختم ہو جائیں گے. تھریٹ ضرور موجود ہے، لیکن جیسے بہت سارے ایکسپرٹس کے پرسپیکٹیو ہو سکتے ہیں، تو کچھ کا یہ بھی ہے کہ جابز بڑھ جائیں گی اے آئی سے. سر اس کے اے آئی کے کوئی ایسا، جیسے ابھی آپ نے کچھ ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی، کافی انٹرنیٹ پہ ہیں وائرل، کہ اے آئی سے سیکیورٹی کنسرنس بہت زیادہ ہو گئے ہیں، بہت زیادہ. مطلب آپ کسی کا بھی فیس کسی کی بھی باڈی پہ لگا دیں کچھ بھی کر کے. تو سر اس کا کوئی کنٹرولڈ یوز، کچھ ایسے ہم میئرمنٹس نہیں بنا سکتے جس میں اس کا کنٹرولڈ یوز کیا جا سکے؟ جس طرح سے جب بھی کوئی سوسائٹی میں پرابلم کریٹ ہوتی ہے تو اس کے لیے ریمیڈی بھی کمپنیز کے لیے ایک اپرچونٹی موجود ہوتی ہے کہ پھر نئی کمپنیز بنتی ہیں، نئی کمپنیز کریٹ ہوتی ہیں اور نئی کمپنیز ان کو سلوشنز پرووائڈ کرتی ہیں. تو جہاں اے آئی کے ذریعے سے لائک ایسی ویب سائٹس ہیں کہ جہاں پہ آپ جا کے اور انسان کا نیا فیس کریٹ کر سکتے ہیں، جو فیس پہلے دنیا میں ایگزسٹ نہیں کرتا. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ آپ گوگل پہ جائیں، آپ سرچ کریں، آپ لکھیں کہ جی ویب سائٹ فیس آف اے مین ہو ڈز ناٹ ایگزسٹ، تو ایک ایسی ویب سائٹ کھل جائے گی کہ جس پہ آپ جائیں گے، آپ اس کو ایتھنیسٹی بتائیں گے کہ آپ کو ایشین یا بلیک، افریقن، آپ کو کس ٹائپ کا فیس بنانا ہے، جینڈر بتائیں گے، ایج بتائیں گے، تو آپ کو ڈفرینٹ فیس کی آپشن دینا شروع ہو جائیں گے جو کہ ایگزسٹ نہیں کرتے، جو کہ وہ فیس ہوں گے جو دنیا میں ایگزسٹ نہیں کرتے. اوکے، ٹھیک ہے، اور اس وقت تک جو کریٹ ہو چکے ہیں وہ 5 بلین سے زیادہ ہیں، نان ایگزسٹڈ فیسز، نان ایگزسٹنس فیسز کی. اور اس وقت دنیا میں لوگوں نے نان ایگزسٹنس فیسز جو ہیں ان کے پروفائلز بنائے ہیں فیس بک پہ، ٹویٹر پہ اور انسٹاگرام پہ، اور ان کا بھی ایک کمپٹیشن ہوتا ہے. اوکے. تو سر اس پہ جیسے بیسیکلی تو فیس بک سارا اٹس کنٹرولنگ ایوری تھنگ نا، ٹویٹر بھی ہے، انسٹاگرام بھی ہے، اور بھی بہت سارے ہیں. تو سر ابھی ریسنٹلی کافی آئی تھنک کئی لاکھ اکاؤنٹس بلاک ہوئے تھے جسٹ بیکاز دے آر فیک. دیکھیں وہ سوشل میڈیا تو ایک الگ ٹاپک ہے. سر اگر ہم اس پہ رہتے ہیں اور آپ نے بات کی کہ کسی کا فیس لگا کے کچھ بنے گا، یہ بہت بڑے بڑے ڈیزاسٹرس چیزیں ہوں گی، لیکن اس کی اویئرنیس بھی بڑھے گی، اور جیسے ہی اس کی نیڈ کریٹ ہوگی تو ایسی بھی ویب سائٹس بن جائیں گی، اور شاید ابھی بھی ایگزسٹ کرتی ہوں، کہ آپ اس کے اوپر پکچر اپلوڈ کریں اور وہ آپ کو بتا دیں گے یہ اے آئی سے بنی ہوئی ہے. اوکے، ٹھیک ہے، اور دنیا میں ایسے ایکسپرٹس بھی ہیں، ڈیفینیٹلی ایسے ٹولز بھی ہیں آڈیو ویژولز میں، جو کہ آپ کو اپنے ٹولز کو یوز کرتے ہوئے فورینزک لیبارٹریز ہوتی ہیں، جو فورینزک لیبارٹریز آپ کو بتا دیتی ہیں کہ اس کے اندر جو چیز بنائی گئی ہے وہ ریئل فیس، ریئل ویڈیو، ریئل چیز نہیں ہے. اوکے، ٹھیک ہے، ایسی فورینزک لیبارٹریز ہمیشہ ہوتی ہیں، ہمیشہ رہتی ہیں، اور آئندہ بھی ہوں گی. وہ بھی نئے ٹولز ڈیولپ کرتے رہیں گے، اور اس کو لوگ ان سے اس کو چیک کرتے رہیں گے. اوکے. سر پاکستان میں اس پہ کیا کام ہو رہا ہے؟ کوئی انوویٹری کام کوئی؟ پاکستان جیسے ملکوں میں یا انڈیا میں یا اور ایشین کنٹریز میں ایز سچ انوویشن نہیں ہے. جو اس کے اوپر سافٹ ویئرز نئے بن رہے ہیں وہ ابھی امریکہ، یورپ وغیرہ میں بن رہے ہیں، یا چائنا کے اندر، چونکہ وہ چیزیں بناتے ہیں، چائنا ایک مینوفیکچرنگ کنٹری ہے، وہ ایسی ڈیوائسز بنانے کے لیے اے آئی کا استعمال کر رہے ہیں کہ جس کے اندر چھوٹی گیجٹس میں، چھوٹی اپلائنس میں، چھوٹی ڈیوائسز کے اندر وہ ایک ایکسٹرا چپ لگاتے ہیں جس کو وہ اے آئی چپ کہتے ہیں. تو اس مشین سے جو فنکشن پرفارم کرانا ہے، مثال کے طور پہ ایک جوسر بلینڈر ہے تو اس میں کیا فنکشنز ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، وہ آٹو چلے، آٹو بند ہو جائے، یا وائس سے میسج لے، وائس سے چلے، وائس سے بند ہو جائے. ٹھیک ہے، یا گھر میں آپ ٹی وی ہو، گھر میں اے سی ہو، وہ وائس کے ساتھ آن ہو، وائس سے بند ہو،
یا اس میں اگر فیوچر میں AI چپ لگ جائے گی تو وہ اس کو پتہ ہوگا کہ یہ یوزر کس ٹیمپریچر پہ AC کو یوز کرتا ہے، تو اس ٹائم پہ اس ٹیمپریچر پہ وہ اس کو خود سے کم زیادہ کرے. تو اس کے لیے وہ ایکسٹرا ایک ایسی چپ بناتے ہیں جس میں ایک الگوریدم ہوتا ہے اور وہ صرف اس اپلائنس کے اس تھوڑے سے فنکشنز کو کنٹرول کرنے کے لیے ہوتا ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو AI ہے وہ ہارڈ ویئر بھی ہے، اور AI پیورلی بگ ڈیٹا یا سافٹ ویئرس کی بیس کے اوپر صرف سافٹ ویئر بھی ہے. مطلب AI ایز اے چپ بھی یوز ہوتا ہے اور ایز اے سافٹ ویئر بھی یوز ہو رہا ہے اور بن بھی رہا ہے. لیکن پاکستان جیسے ملکوں میں، انڈیا میں ابھی چپ نہیں بن رہی ہے. سافٹ ویئر بھی جو ان کے کلائنٹ ہیں US میں ہیں، یورپ میں ہیں، یہاں ان کے لیے ان کے انوویشن کے اوپر صرف سروسز پرووائڈ کی جاتی ہیں. تھینک یو سو مچ سر، اٹس لولی ہیونگ یو ہیئر. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو سر. تھینکس فار واچنگ اس. سی یو ان نیکسٹ ایپیسوڈ. تھینک یو. اللہ حافظ.